يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج وتبصرة وذكرى لكل عبد منيب وقال تعالى في موضع آخر ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وقال تعالى في موضع آخر والله جعل لكم من بيوتكم سكنا حاضرين جمعة معزز سامعین و سامعات خطبہ مسنونہ کا اللہ رب العالمین کا بے انتہا فضل و کرم کہ خالق کائنات مالک دو جہاں ساری دنیا کا پالنہار ہے جس کی بادشاہ دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی ہے اس کے برابر اور اس کا ہمسر کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا ہے اس کے بعد آپ کو درود و سلام ہو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی رحمت للعالمین بنا کر سراج منیرا کے حیثیت سے اس دنیا میں مبعوث کیا حاضرین جمعہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات قیامت کے لیے ساری دنیا والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ دنیا میں سکون کا ذریعہ ہے راحت کا ذریعہ ہے خبر سے نجات کا ذریعہ اور اس کا سبب ہے اور آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ راحت کی زندگی کا سامان آج دنیا میں ہر آدمی اس وبا میں مبتلا ہے اس بیماری میں مبتلا ہے کہ ہر آدمی یہ بیماری کی شکایت کر رہا ہے چاہے وہ بچہ ہو یا بوڑھا چاہے مرد ہو یا عورت ہو چاہے جوان ہو یا بوڑھا ہو چاہے غریب ہو یا امیر ہر ایک آدمی اس شکایت کو لے کر کے آ رہا ہے ہر ایک کی زبان پر یہ شکایت عام ہوتی جا رہی ہے وہ ہے عیش و آرام کے باوجود بھی سکون نہیں مل رہا ہے مال و دولت کے باوجود بھی سکون نہیں مل رہا ہے اطمینان قلب نصیب نہیں ہو رہا ہے راتوں میں سکون کی نیند نہیں آ رہی ہے بے چینی ہے بے قراری ہے تکلیفیں ہو رہی ہیں مصیبتیں نازل ہو رہی ہیں یہ تمام کے اسباب کیا ہے راحت ایک ایسا علاج ہے ایک ایسا سکون ہے ایک ایسی اللہ کی نعمت ہے جسے دنیا کا ہر ایک آدمی چاہتا ہے اب یہ راحت اللہ رب العالمین کی نعمت ہے اللہ جسے چاہتا ہے اسے نوازتا ہے لیکن یہ عام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ قوانین بتاتا ہے کہ یہ قوانین پر عمل کرو یہاں تم یہ چیز کو تلاش کرو کہ وہ چیز تمہیں ضرور مل جائے
یقینی بات ہے کہ جو چیز ہم جہاں کھوتے ہیں، جو چیز ہم جہاں گم پاتے ہیں، وہیں جا کر کے اس چیز کو تلاش کیا جائے تو وہ چیز مل سکتی ہے۔ گھر میں گما کر کے، گھر میں ضائع کر کے، بازار میں جا کر کے ڈھونڈا جائے تو وہ چیز کبھی بھی نہیں ملے گی۔ اگر کوئی بازار میں کسی چیز کو ضائع کر دیتا ہے، گھر میں آ کر کے تلاش کرتا ہے تو وہ چیز بھی نہیں ملے گی۔ اس لیے راحت اور سکون کی تلاش کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکم دے رہا ہے، یہ پیغام دے رہا ہے کہ کچھ جگہیں ایسے ہیں، کچھ مقامات ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں، کچھ ذرائع ایسے ہیں، کچھ اسباب ایسے ہیں کہ تم لوگ وہاں تلاش کرو کہ سکون ضرور ملے گا۔ خطبہ مسنون میں میں نے ایک آیت کو پڑھا، سورہ روم، اس آیت میں سورہ روم کی آیت نمبر 21، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا۔ لفظ سکون قرآن کریم میں تین چار مقامات پر آیا ہوا، ایک سورہ روم میں آیا اور ایک سورہ انعام میں آیا ہے۔ سورہ انعام کی ایک آیت ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے خالق الاسباء، خالق الاسباء وجعل الليل سکنا، دن اور رات کو پیدا کرنے والا خالق کائنات مالک دو جہان رب العالمین، یہ کہتا ہے کہ سکون رات میں ہے، ہم نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا، دن کو کمائی کا ذریعہ بنایا، دن کو محنت و مشقت کرنے کا ذریعہ بنایا ہے، حلال رزق تلاش کرنے کا ذریعہ دن ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، دن اور رات کو ہم نے بنایا، دن کمائی کا ذریعہ ہے، محنت کا ذریعہ ہے، حلال روزی کا ذریعہ ہے۔ اب دن بھر آدمی حلال روزی میں جو چلے جاتا ہے، حلال روزی میں جو محنت کرتا ہے، کمپنیوں میں جو محنت کرتا ہے، آفسوں میں جو محنت کرتا ہے، یہ تمام چیزوں کی محنت کو، تھکان کو دور کرنے کے لیے اللہ نے رات کو بنایا ہے، تاکہ انسان یہ تمام محنت کو دور کر کے رات میں سکون حاصل کر سکے۔ اگر اللہ رات نہ بناتا تو دنیا کی محبت میں انسان اتنا زیادہ الجھا ہوا ہے۔ اگر اللہ رات نہ بناتا، سکون کا ذریعہ اگر نہ بنا کر کے رکھتا، 24 گھنٹے بھی انسان محنت کر کے کمائی میں ہی لگ جاتا تھا۔ اب یہاں ایک چیز دیکھنے کی ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے سکون حاصل کرنے کے لیے رات کو بنایا، رات میں سکون حاصل۔ اب رات کی جو نیند ہوتی ہے اس کے اندر اللہ نے سکون رکھا ہے، اس کے اندر اللہ نے راحت رکھا ہے۔ اب دیکھیں کہ وہ تمام افراد، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، چاہے بچے ہو یا بوڑھے ہو، جو سکون کو تلاش کر رہے ہیں، انہیں سکون نہیں مل رہا ہے، انہیں سکون میسر نہیں ہو رہا ہے، راحت ان کو نہیں مل رہی ہے، بے چینی ان کو مل رہی ہے۔ یہ تمام افراد اپنی زندگیوں پر نظر ڈال کر کے دیکھیں کیا رات کو ہم نے سونے کے لیے استعمال کیا ہے نہیں، ہم رات میں کب سوتے ہیں اور صبح ہم کب اٹھتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کی سیرت سے، مطالعے سے یہ ملتا ہے، یہ بات پتا چلتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد اپنے گھر میں جا کر کے بیکار باتوں کو کرنے سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا پسند کرتے تھے۔ آج ہمارے گھروں میں دیکھو یہ مصیبت موبائل، یہ انٹرنیٹ، یہ حالات انسان کے دنیا سے، دنیا میں زندگی گزارنے والے ہر انسان کے راحت کو چھین لیا ہے، ہر انسان کے سکون کو چھین لیا ہے۔ رات میں 1 بجے تک، 12 بجے تک، 2 بجے تک موبائل کے ذریعے سے رات گزارا کرتے ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے سے راتوں کو گزارا کرتے ہیں، اس کے بعد جا کر کے سو جاتے ہیں اور صبح 10-11 بجے اٹھتے ہیں۔ رات سکون کا ذریعہ اللہ نے بنایا ہے، تو رات میں ہم نے کھیل کود کا ذریعہ بنا کر کے رکھ لیا ہے، بیکار کاموں میں ہم نے رات کو لگا دیا ہے، تو پھر سکون کہاں سے ملے گا؟ سکون رات کی نیند میں، رات کی نیند اگر چھوڑ کر کے اگر کوئی آدمی دن میں وہی سکون حاصل کرنا چاہتا ہے نیند سو کر کے، تو پورا دن بھی سو جائے گا لیکن وہ تھکان دور نہیں ہوگی اس آدمی کا۔ گھروں میں میاں بیوی کے درمیان میں جو فسادات آ رہے ہیں، کمپنیوں میں ورکر کے درمیان
ہیں. اللہ نے کہا کہ حق سکون کا ذریعہ ہے، دین محنت کا ذریعہ ہے. ہم اللہ کی فطرت میں، اللہ کی فطرت میں، اللہ کی پیدائش کا چیزوں کے اندر خلاف ورزی لے کر کے آتے ہیں. ہم رات کو کمائی کا ذریعہ بنا لیے ہیں اور دن آ کر کے سکون کا ذریعہ بنا لیے ہیں. اللہ کی مخالفت کرتے ہوئے راحت کو تلاش کریں گے تو راحت کہاں ملے گی؟ اگر ہم رات میں جلدی سو جاتے ہیں تو ہمارے بچوں پر بھی نگاہ رکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے رات میں کب سو رہے ہیں، ہماری بیوی رات میں کب سو رہی ہے، ہمارے گھر والے رات میں کب سو رہے ہیں. کہیں ایسا تو نہ ہو جائے کہ تم سکون سے عشاء کی نماز پڑھے، اس کے بعد گھر جائے، آرام سے سو جائے، بیوی بچے ٹی وی دیکھنے کے اندر لگ جائے، سیریلوں کے اندر لگ جائے، موبائل کے استعمال میں لگ جائے، کہیں ان کی وجہ سے تمہارے گھر کا سکون تو نہیں چھینا جا رہا. ہم دنیا میں انسان یہ سمجھتے ہیں میں ایک کامیاب ہو گیا تو کافی ہے، میں اکیلا نماز کی پابندی پڑھ لیا تو کافی ہے، میں اکیلا تلاوت کر لیا تو کافی ہے، یہ سمجھتے ہیں. حقیقت ویسی نہیں ہے. اگر ہمارے گھر کے اندر بگاڑ آ رہا ہے، ہمیں گھر کے اندر سکون نہیں مل رہا ہے، بیوی بچے ہماری لاپرواہی کر رہے ہیں، یہ تمام کے تمام اسباب ہمارے اعمال کی وجہ سے. عائشہ رضی اللہ عنہا کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کے لیے اٹھتے اور اپنے بیویوں کو جگاتے اور جلد سویا کرتے اور دوسروں کو بھی جلد سونے کا حکم دیا کرتے. بس میں آپ تک یہ پیغام کو پہنچانا چاہ رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے سکون کو رات میں رکھا ہے، یعنی رات کی نیند میں سکون کو میں رکھا ہے. جس آدمی کی رات میں نیند مکمل نہیں ہوتی ہے وہ آدمی کئی بیماریوں کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، اس کی صحت خراب ہو جاتی ہے، اس کا بدن خراب ہو جاتا ہے، اس کی سوچ بدل جاتی ہے، اس کی پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں. تو اس لیے دماغ کو سکون پہنچانے کے لیے، راحت اور سکون کی زندگی گزارنے کے لیے راتوں میں جلدی سویا کرو اور صبح میں اٹھ کر کے نماز کی پابندی کیا کرو. اور سونے کے جو آداب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے ہیں، جو بتائے ہیں، ان پر ہم عمل پیدا ہو جائے. عشاء کی نماز کے لیے جائے، باجماعت نماز ادا کر لیا جائے، سنت نوافی کی پابندی کر لیا جائے، پھر اپنے بستر پر جائے. جو دعاؤں کو پڑھنے کا اللہ کے نبی نے اہتمام کیا ہے اور بتایا ہے وہ تمام احکام کو عمل میں لے کر کے آئے. دعائیں پڑھ کر کے سیدھی کروٹ لے کر کے سو جائے، ذکر و اذکار کر کے سو جائے، باوضو ہو کر کے سو جائے، اس کے بعد دیکھو کہ رات میں کیسی سکون کی نیند آتی ہے. شریعت کی مخالفت کرنے کا ایک نتیجہ ہوتا ہے کہ ہمیں دنیا کے اندر نہ سکون مل رہا ہے، نہ قبر میں ملے گا، نہ آخرت میں ملے گا. بہرحال سکون حاصل کرنے کا ایک ذریعہ رات. دوسری ایک سورہ نحل، سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا. اللہ کہتا ہے کہ تمہارے گھروں کو ہم نے تمہارے لیے راحت کا ذریعہ بنایا ہے، سکون کا ذریعہ بنایا ہے، اطمینان کا ذریعہ بنایا ہے. ذرا ہم سوچ کر کے دیکھیں کیا ہمارے گھر ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہے، کیا ہماری بیوی بچے ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہیں؟ اگر ہے تو الحمدللہ، اگر نہیں ہے تو ہم سوچ کر کے دیکھیں کہ اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنایا ہے، گھر کو بھی سکون کا ذریعہ بنایا ہے، گھر والوں کو بھی سکون کا ذریعہ بنایا ہے. اگر گھر سکون کا ذریعہ ہے، گھر سکون کی جگہ ہے، تو پھر یہ انسان، یہ نوجوان اپنی راتوں کی زندگی کو برباد کیوں پلیٹ فارموں پہ کر رہے ہیں؟ کیوں بازاروں میں اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں؟ کیوں ہوٹلوں میں اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں؟ کیوں وہ گھر چھوڑ کر کے بازار میں رہنا پسند کرتا ہے؟ کیوں وہ گھر میں بیوی کو چھوڑ کر کے دوستوں کے ساتھ میں رہنا پسند کرتا ہے؟ گھر میں سونا چھوڑ کر کے لاجوں میں کیوں جایا کرتا ہے؟ کیا واقعتا ہمارے گھر ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہیں یا نہیں؟ اگر ہمارے گھر ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہیں تو ہماری محنتوں کا نتیجہ یہ ہو سکتا ہے، اللہ کی نعمت بھی ہو سکتی ہے. اگر ہمارے گھروں میں ہم کو سکون نہیں مل رہا ہے تو یہ سکون کے نہ ملنے کا ذریعہ بھی ہم خود ہیں. اگر کسی بار ہمیں، کسی بھی بار ہمیں اچھے پھل کے ساتھ ساتھ یا آم کے باغ میں آم کے درخت کے ساتھ ساتھ اگر کانٹے دار درخت بھی اگر اگ رہے ہیں تو اس کا قصور آم کے درخت کا نہیں ہے، بلکہ باغ کی نگرانی صحیح طرح سے نہ کرنے والے مالی کی ہے. اگر یہ مالی ابتدا میں، شروع میں اپنے باغ کی نگرانی صحیح طرح سے کرتا
تو یہ کانٹے بڑے ہو کر کے اس کے قدم میں نہ چبا کرتے تھے۔ یہ باغ میں کانٹے دار درخت جو اگ رہے ہیں، اس کا نقصان، اس کی غلطی، اس کا الزام باغ کے مالی پر جائے گا، اسی لیے کہ وہ مالی نے باغ کی نگرانی صحیح طرح سے نہیں کیا ہے۔ اگر ہمارے گھروں میں ہم کو سکون نہیں مل رہا ہے تو یہ ہماری ہی غلطی ہے۔ ہم یہ کوشش کریں کہ بیوی کے اندر دین لے کر کے آئے، بچوں کے اندر دین لے کر کے آئے، عورتوں کے اندر ایمان لے کر کے آئے، والدین کے اندر خدمت لے کر کے آئے، والدین کے اندر والدین کی اطاعت ہم کرنا شروع کر دے۔ یہ تمام کام نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہوا کرتا ہے۔ کیا واقعتا ہماری زندگی گھروں کے اندر جو گزر رہی ہے، مسجد میں جو ہم مسلمان نظر آ رہے ہیں، بازاروں میں منافق نظر آ رہے ہیں، مسجد میں مومن نظر آ رہے ہیں، بازار میں خائن نظر آ رہے ہیں، مسجد میں صادق نظر آ رہے ہیں، گھروں میں کذاب نظر آ رہے ہیں، آخر کار یہ کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ ہمارا ایمان مسجد میں تازہ ہو رہا ہے، بازار میں کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ سکون ہمیں گھر میں کیوں نہیں مل رہا ہے؟ یہ تمام چیزوں کا ذریعہ اور اسباب ہم تلاش کرنا چاہیے۔ اللہ کہتا ہے اللہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، اللہ کا رب العالمین نے کہا کہ میں نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنایا۔ کیا ہمارے گھروں میں ہمیں سکون ہے؟ کیوں نہیں؟ کیوں نہیں؟ وہ بھی تھی جو نہیں نویلی دلہن بن کر جو گھر میں آئی ہوئی تھی تو اس سے پیار سے کہا کرتے تھے، خوشی سے کہا کرتے تھے کہ تمہیں دیکھے بغیر ہمیں چین نہیں آ رہا ہے۔ وہی بیوی دو یا چار سال گزر جانے کے بعد اسے دیکھنے سے نفرت تمہارے دلوں کے اندر کیوں آ جاتی ہے؟ وہی بچے جسے تم بچپن میں لے کر کے زندگی گزارتے ہیں، خوشی سے اٹھا لیتے ہیں، پیار سے انہیں چومنے لگتے ہیں، گودوں میں انہیں رکھا کر کے زندگیاں گزارا کرتے ہیں، انہیں دیکھ کر کے خوشی حاصل کرتے ہیں، وہی بچے جب جوان ہو جاتے ہیں تو انہیں دیکھتے ہیں تو غصہ کیوں آتا؟ یہ والدین جو تمہیں بچپن کے اندر پیار اور محبت سے پالا کرتے تھے، تمہاری زندگی کے بغیر، تمہارے گھر کے اندر موجودگی کے بغیر وہ سکون حاصل نہیں کرتے تھے، تو ایسے والدین بچے جب بڑا ہو جاتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں تو یہ خواہش کیوں کرتے ہیں کہ بچے جلد سے گھر سے باہر آ کر؟ میرے عزیزوں، یہ تمام نقصانات اس لیے آ رہے ہیں، یہ حدیث ابو داؤد کی حدیث ہے، اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک صحابی رسول ہے، میں حدیث پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچ چیزیں اللہ کے نبی نے فرمایا حدیث کے اندر، پانچ چیزیں ہیں، پانچ کام ہیں، اگر کوئی آدمی اپنے گھر میں یہ کام کو کرے گا، اپنی زندگی میں یہ کام عمل میں لے کر کے آ جائے گا، اس کے گھر کے اندر کبھی بھی جھگڑا نہیں آئے گا، میاں بیوی کے درمیان میں فساد نہیں آئے گا، بیوی بچوں کے درمیان میں فساد نہیں آئے گا، کسی کے درمیان میں جھگڑا پیدا نہیں ہوگا۔ یہ پانچ کام کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا حدیث کے اندر۔ ایک صحابی ہے حکیم ابن معاویہ، حکیم ابن معاویہ یہ روایت کرتے ہیں اپنے والد صاحب سے کہ ان کے والد نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کے سوال کیا، ان حکیم ابن معاویہ رضی اللہ عنہ ان ابیہ قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما حق زوجتی احدی، ہم میں سے ہر ایک مرد کا اس کی بیوی پر حق کیا ہے؟ اب یہاں جو صحابی نے جا کر کے سوال کیا، ہم بھی سوال کرتے ہیں، کیا سوال کرتے ہیں؟ میری بیوی کا میرے اوپر حق کیا ہے وہ بتائے، تاکہ میں میری بیوی کو دبا کر کے رکھوں، تاکہ میں میری بیوی کو زبردستی کرتا رہا، میری بیوی کا میرے اوپر حق کیا ہے؟ اب یہاں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں ہماری بیویوں پر ہمارا حق کیا ہے؟ جب میں میرے حق کو اگر ادا کرنے لگ جاؤں تو بس یہ کافی ہے، بقیہ دوسرا ادا کرے یا نہ کرے، کرے تو وہ ثواب پائے گا، اگر نہ کرے تو وہ عذاب میں جاتا ہے۔ لیکن ابھی صحابی رسول جا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، قال تطعمها كما طعمت، یہ پہلا معاملہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے گھر میں اپنے بیوی کو وہی چیز کھلاؤ، ویسی ہی چیز کھلاؤ جو تم کھاتے ہیں، جیسا تم کھاتے ہیں وہی چیز تم اپنی بیوی کو کھلاؤ، ویسی ہی چیز تم اپنی بیوی کو گھر کے اندر کھلاؤ جو تم کھاتے ہیں، جیسی تم کھاتے ہیں۔ آج ہماری حالت کیا ہے؟ آج ہماری حالت کیا ہے؟ دال چاول گھر میں
اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم کھاتے ہو وہی بیوی کو کھلاؤ, جب تم کھاتے ہیں تو بیوی کے ساتھ میں مل کر کے گھر کے اندر کھایا کرو, بیوی گھر میں دال چاول اسے ہی بنا کر کے شوہر کا انتظار کرتی ہے, کبھی رات میں 9 بجے ہوتے ہیں, کبھی 10 بج جاتے ہیں, کبھی 11 بج جاتے ہیں, کبھی رات کے 1 یا 2 بجے بھی شوہر گھر کو آتا ہے تو بیوی بیچارے معصومہ گھر کے اندر انتظار کرتے ہوئے رہتی ہے, میرا شوہر آ جائے تو اسے کھانا کھلا کر کے بعد میں کھانا کھا لیا کرو, جب وہ گھر میں آتا ہے تو بیوی اسے کہتی ہے چلو جی کھانا کھا لو, تو شوہر کہتا ہے نہیں میں میرے دوستوں کے ساتھ ہوٹل میں کھا کر کے آیا. اب بتاؤ ایسی بیوی کے دل میں محبت کہاں سے پیدا ہو جائے گی, جو بیوی تمہارے انتظار میں رات گزار رہی ہے, جو تمہارے کھانے کے انتظار میں رات گزار رہی ہے اور تم دوستوں کے ساتھ میں مزے لے کر کے مزے اڑا کر کے اپنے گھر کو واپس آ رہے ہیں, اب یہ بیوی محبت کہاں سے کرے گی, نفرت ہی تو پھر کیا کرے گی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے مصروف اوقات روزی کمانے کے, روزی تلاش کرنے کے جو اوقات ہوتے ہیں وہ تم اپنے کمپنیوں میں, اپنے کاموں میں, اپنی مصروفیتوں میں گزارا کرو, اس کے علاوہ مزید جو اضافی وقت تمہیں ملتا ہے وہ وقت تم اپنے بیوی کو دیا کرو, وہ وقت تم اپنے بچوں کو دیا کرو. آج ہماری حالتیں کیا ہو گئی ہیں, آج ہماری حالتیں کیا ہو رہی ہیں, بچے باپ کو دیکھنے ترس رہے ہیں, بیوی شوہر کی دیکھنے میں ترس رہی ہے, انتظار کرتے کرتے راتیں گزار دیتے ہیں اور ہماری راتیں بازاروں میں گزر جاتے ہیں, ہماری راتیں محفلوں میں گزرتے ہوئے جا رہے ہیں. یہ بیویوں کا حق ہم صحیح طرح سے ادا نہ کرنے کا نتیجہ ہے. جیسے ہم چاہتے ہیں کہ بیوی ہماری بات مانے, بیوی ہماری اطاعت کر کے رہ جائے, بیوی ہمارے لیے احکام کے اوپر پابندی کرتے رہے, تو ویسے وہ بھی چاہتی ہے, اس کی بھی خواہش ہوتی ہے. جیسے ہم نیک بیوی چاہتے ہیں ویسے بیوی بھی نیک شوہر ہی چاہتی ہے. تو اس لیے اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو تعیمہ کما تعیم, جیسے تم کھاتے ہیں, دال کھانا ہی گھر کے اندر اگر ہے تو اس کے ساتھ مل بیٹھ کر کے پیار اور محبت سے بانٹ کر کے کھایا کرو, بیوی اسی کے اندر خوشی کو برداشت کر سکتی. تو بتانے کے لیے باتیں ایسے بہت سارے ہیں لیکن میں مختصر کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں. پھر اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تک سوہ ادھر کا تسائیتا ہے, جیسا لباس تم پہنتے ہو, جیسے پاک صاف لباس تم پہننا چاہتے ہیں, جس قیمت کا لباس تم پہن رہے ہیں ویسے ہی گھر کے اندر بیوی کو بنانے کی کوشش کرو. پھٹے پرانے کپڑے کے اندر بیوی گھر کے اندر موجود رہے اور تم روزمرہ کی زندگیوں کے اندر مزے اڑاتے ہوئے محفلوں کا شکار کرتے ہوئے چلے جائے, اب یہ بیوی کہاں تم سے محبت کرے گی. اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے تم قیمتی لباس پہننا چاہتے ہیں, اچھا سے اچھا لباس پہننا چاہتے ہیں, تو کبھی بھی اس کی پسند کا لباس, کبھی اس کی چاہت کا لباس, قیمتی لباس اسے بھی خرید کر کے پہنایا کرو, جیسے تم پہنتے ہیں ویسے ہی اسے پہنایا کرو, یہ تمہاری استطاعت کے مطابق, تمہاری استطاعت سے ہٹ کر کے نہیں ہے بلکہ تمہاری استطاعت کے مطابق اسے کھلاؤ, تمہاری استطاعت کے مطابق اسے پہناؤ, اس کے بعد دیکھو کہ بیوی تم سے محبت کیسا نہیں کرے گی. جب بیوی گھر کے اندر محبت کرنے لگے گی تو بازار میں رہنے والا ہر مرد یہ سوچے گا کہ میں جلد سے جلد گھر کو چلے جاؤں. آج حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ وقت مصروفیت کا ملنے کے باوجود گھر میں وقت گزارنا نہیں چاہتا ہے, باہر وقت گزارنے میں مزہ آتا ہے. اب یہ گھر جو بگڑا ہوا ہے یہ ہماری تربیت کا نتیجہ ہے, ہماری غلطیوں کا نتیجہ ہے. بچے اگر نافرمان ہو رہے ہیں تو ہماری غلطی ہے, بیوی اگر نافرمان ہے تو ہماری غلطی ہے. ہم جیسے اسے سدھارنا چاہے, جیسے دین اسے بتانا چاہے, جیسے شریعت کے مطابق اسے علم دینا چاہیے اور نہ دینے کا نتیجہ ہے, دو چیزیں ہو گئی. اس کے بعد اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیسری چیز ولا تضرب الوجہ, بیوی عورت, عورت ٹیڑھی ہی ہے فطرت کے طور پر, آپ ساری زندگی پر اس کے ساتھ میں احسان کرو, کبھی بھی اگر اس کی یہ خواہش کو اگر مکمل نہ کرو تو وہ فوراً تمہاری نافرمانی کرتے ہوئے آ جائے گی. یہ عورت کی فطرت ہے, یہ عورت کی تخلیق ہے, اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بتایا. تو آخر کر بیوی بی عورت ہی ہے, عورت ہمیشہ کبھی نہ کبھی غلطی کر جاتی ہے. اگر عورت, اگر بیوی گھر کے اندر کوئی غلطی کر جاتی ہے, نافرمانی کر جاتی ہے تو اسے تم ڈراؤ, ہلکی سی مار مارنے کا بھی حکم دیا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر فرمایا ولا تضرب الوجہ. جب بیوی غلطی کر جائے, بیوی نافرمانی کر جائے, اسے کوئی خطا ہو جائے, کوئی غلطی اسے سرزد ہو جائے تو سزا کے طور پر اس کے چہرے پر نہ مارا کرو. ولا تضرب الوجہ, کیونکہ سارے جسم پر پھوڑا آ جائے, سارا جسم بیماری سے بھر جائے, یہ سب کو عورت برداشت کر لیتی ہے لیکن چہرے پر یہ پھنسی بھی وہ برداشت نہیں کرتی.
اس لیے چہرے پر مار کی وجہ سے کہیں داغ آ جائے اور داغ جب جب وہ دیکھے گی یا دوسرے اسے دکھاتے رہیں گے نشان کو دیکھتے رہیں گے, کوئی بھی جائے گا کوئی کہیں بھی جائے گی اور ایک اسے دیکھنے والا پوچھے گا کیا تمہارے چہرے پر یہ داغ ہے, اور فوراً سمجھ میں آ جائے گا اسے شوہر نے مارا ہے. تو اسی لیے اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو مارنا نہیں چاہیے, اس کو سدھارنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, آخری مرحلہ مارنے کا آتا ہے. اگر مارنے کی ضرورت بھی پڑ جاتی ہے تو اس کے چہرے پر نہ مارو, ولا تضرب الوجه. یہ تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس کے بعد فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا تقبی, چوتھی چیز ولا تقبی, تم اسے برا بھلا مت کہو. عورت شوہر کی زندگی میں ہی, شوہر کے گھر میں ہی زندگی کیوں نہ گزارتی رہے, لیکن پھر بھی عورت اپنے والدین اپنے گھر کے تعلق سے بہت ہی زیادہ حساس ہوا کرتی. اگر بیوی کوئی غلطی کرتی ہے تو بیوی کو ڈانٹا جائے, بیوی کو سمجھایا جائے, اگر وہ بیوی کو برا بھلا کہا جائے تیرا باپ ایسا ہے, تیرا بھائی ایسا ہے, تیری ماں ایسی ہے, تیرا خاندان ایسا ہے, تیرا بھائی چور, اگر اسے بیوی کو اپنے گھر والوں کے بارے میں آر دلایا جائے, شرم دلایا جائے, تو اسے برا بھلا کر کہا جائے تو یہ بیوی کبھی بھی شوہر کی خدمت نہیں کرتی. اگر آج ہمارے گھروں کے اندر ہمارے بیویاں اگر ہماری نافرمانی کر رہے ہیں تو ہم سوچ کر کے دیکھا جائے کہیں ہم یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی خلاف ورزی تو نہیں کر رہے ہیں, بیوی کو برا بھلا تو نہیں کر رہے ہیں, ان کے خاندان والوں کے بارے میں بتا کر کے شرم اور آر کو نہ دلا رہے ہیں. ہو سکتا ہے اس کا بھائی غلط ہو سکتا ہے, اس کا باپ غلط ہو سکتا ہے, اس کی بہن غلط ہو سکتا ہے, اس کے رشتے دار غلط ہو, اسے سمجھایا جائے, اسے بتایا جائے, لیکن اسے آر نہ دلایا جائے, کیونکہ عورت اپنے والدین کے گھر کے متعلق بہت ہی زیادہ حساس رہا کرتی ہے. اس کو تم نہ کہو برداشت کر لے گی, تیری ماں ایسا کہی وہ برداشت کرنے سے نہیں کرے گی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تقبی. اس کے بعد پانچویں چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جیسے اس سے پہلے بات آئی عورت کو مارنا نہیں چاہیے, غلطی اگر کر جاتی تو سمجھانا چاہیے, بہت کچھ کرنا چاہیے, لیکن کبھی بھی اسے ذلیل نہیں کرنا چاہیے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم عورت کو اگر مارنا ہی چاہتے تو گھر کے اندر معاملے کو حل کیا کر لو, گلی میں معاملہ مت لے کر کے. اگر بیوی گھر کے اندر کوئی غلطی کرتی ہے تو دونوں کے درمیان میں جو بات ہوگی, جو بحث ہوگی, جو تکرار ہوگی, جو لڑائی ہوگی, چار دیواری کے اندر ہی گھر کے اندر ہونا چاہیے. اس کو اسے لے کر کے اگر بازار میں آئیں گے تو پھر بیوی کبھی بھی بات نہیں مانے, کیونکہ جیسے ہم چاہتے ہیں ہماری عزت ہے ویسے ہی اس کی بھی عزت ہے, جیسے ہم چاہتے ہیں ہمارا دل ہے ویسے ہی اس کا بھی دل ہے. اسی لیے عربی شاعر نے ایک شعر کہا عربی کے اندر, قلبی قلبها وقلبها قلبی روحی روحها وروحی. ایک عربی شاعر نے ایک شعر کہا کہ جب تک شوہر یہ نہیں سمجھتا ہے کہ اس کا دل میرے دل کے برابر ہے, اس کی طرف میرے طرف کے برابر ہے, اس کو ذلیل کرنا میری ذلت ہے, میری ذلت ہے, اس کی رسوائی میری رسوائی ہے, جب تک یہ شوہر نہیں سمجھ جاتا, اس کی عزت کو اپنی عزت جب تک نہیں سمجھتا ہے تب تک بیوی اس کی اطاعت نہیں کرے گی. اسی لیے عزیزو اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کے سوال کیا حکیم بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ہماری بیویوں کی عزت کیسے کرنا چاہیے, ہمارا حق بیویوں پر کیا ہے, تو اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ باتوں کا حکم دیا کہ تو تعمها کما تعم, جیسے تم کھاتے ہی ویسے اسے کھلاؤ, جیسے تم پہنتے ہی ویسے ہی اسے پہناؤ, اس کے چہرے پر نہ مارو, اور اسے اپنے ماں باپ کے گھر والوں کے بارے میں آر نہ دلاؤ, اور مسائل کو حل کرنے کے لیے باہر نہ لے کر کے جاؤ, گلی میں نہ لے کر کے آؤ. چھوٹی سے چھوٹی غلطی اگر بیوی گھر کے اندر کر دیتی ہے فوراً ان کے والدین کو اطلاع فون کے ذریعے سے دے دیتے ہیں یا ان کے ذمہ داروں کو فون کے ذریعے سے دے دیتے ہیں. ابھی اطلاع ایک سے چار مرتبہ جب جاتی ہے تو بیوی کے اندر بھی ضد آ جاتا ہے, اس کے بعد وہ کبھی بھی گھر کے اندر بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. اب دیکھو کہ اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث جو بتائے اور اللہ کی کلام مجید کی وہ آیت کہ اللہ گھر کو سکون کا ذریعہ بنایا ہے, اگر یہ تمام کاموں کو ہم پابندی کے ساتھ میں کرتے رہیں گے تو واقعی ہمارا گھر ہمارے لیے سکون کا ذریعہ ہے. اب ہمارے گھروں میں ہمیں سکون کیوں نہیں مل رہا, ہمیں راحت گھر کے اندر کیوں نہیں مل رہی ہے؟ اب یہ سب شریعت کے خلاف ورزی کی وجہ سے. عورت اس کی عزت, اس کی شرافت, اس کا ہر ایک اعلیٰ سے اعلیٰ شرافت کا جو بھی مقام ہو سکتا ہے وہ سب اگر اسے مل سکتا ہے تو صرف
اسلام اور اسلامی تعلیمات پر مل سکتا ہے، اس سے ہٹ کر کے کہیں اور آ ہی نہیں سکتا ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کبھی اپنے گھر کے اندر اپنے غلاموں کو مارا کرتے تھے، نہ اپنی بیویوں کو کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا کرتے تھے۔ تو لہذا گھر کے اندر جیسے عورت اس کی عزت کرتی ہے، تو ویسے ہی یہ بھی عزت کرے۔ اب یہ سن کر کے عورتیں یہ شام کے اندر نہ آ جائے کہ ہماری تعریف میں اصول بدل دیا گیا ہے۔ میرے عزیزوں، شوہر کا بھی حق بیوی پر ہے اور بیوی کا بھی حق شوہر کے اوپر ہے۔ اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت نمازی ہو، جو عورت روزہ دار ہے، جو عورت نماز کی پابندی کرنے والی ہے، جو عورت رمضان کے روزوں کی پابندی کرنے والی ہے، وہ عورت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، وَأَطَاعَتْ زَوْجَهَا، اس کے شوہر کی رضامندی اللہ کی رضامندی کے اندر موجود ہے۔ شوہر بیوی کی رضامندی کو کرنا چاہیے اور بیوی بھی شوہر کو ناراض کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کوشش کرے کہ وہ بہت سے عمل سے یہ خوش ہو جاتا ہے، بہت سے عمل سے یہ ناراضگی دور کر لے سکتا ہے۔ شوہر اگر کسی سے ملنے سے روکتا ہے تو وہ رک جائے، شوہر کہیں جانے سے منع کرتا ہے تو جانے سے رک جائے، یہ سمجھے کہ اس کی ساری زندگی کا مقصد اس کی زندگی میں اسے خوشیاں بانٹنے کا مقصد ہی ہوا کرے۔ تو مطلب یہ ہے کہ میاں اور بیوی دونوں بھی جب تک اپنے گھر کے اندر شریعت کے مطابق زندگی نہیں گزاریں گے، تب تک اس کے اندر گھر کو سکون نہیں آ سکتا ہے۔ اسی لیے یہ دونوں کاموں کو لے لیا جائے۔ اب اس کے بعد آخر میں چل کر کے اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا جو نزول ہوا، تو اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، بندہ جو سکون کو تلاش کرتا ہے، جو راحت کو تلاش کرتا ہے، ایک تو بتایا کہ رات کی نیند کو مکمل سویا کیا کرے اور جلدی رات میں سویا کرے اور صبح میں جلد اٹھا کرے۔ ہمارے گھروں کے اندر جو راتیں ہوتے ہیں 11-12 بجے کے بعد، 12 بجے ایک آدمی رات کا کھانا کھاتا ہے، اس کے بعد پھر وہ سوئے گا کب؟ 1 یا 2 بجے ہو جائے۔ جب رات کے 1-2 بجے سوئے گا تو پھر صبح کی نماز کے لیے وہ کہاں سے اٹھے گا؟ جب صبح کی نماز کو نہیں پڑھے گا تو پھر اللہ ہماری کمائی میں برکت کہاں سے دے گا؟ اللہ ہمارے روزی میں برکت کہاں سے دے گا؟ تو اس لیے راتوں میں جلد سونے کی کوشش کرے اور اپنے گھر کے اندر بھی بیوی بچوں کو رات میں جلدی سلانے کی کوشش کیا کرے، الا یہ کہ کوئی ضروری کام آ جائے، کوئی ضروری چیز لگ جائے۔ اب اس کے بعد سکون راحت گھر میں تلاش۔ دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، میں نے ایک مرد اور عورت کو بنایا اور عورت کو مرد کے لیے سکون کا ذریعہ بنایا، عورت کو مرد کے لیے سکون کا ذریعہ بنایا۔ زمانہ الٹا ہو گیا ہے، آج لوگ لماز کرے نعوذ باللہ من ذلک، اپنی بیوی کے علاوہ کہیں دوسری جگہ جا کر کے سکون حاصل کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ جو آدمی یہ لفظ میں پڑ جائے گا، جو آدمی یہ بیماری میں پڑ جائے گا، جو آدمی یہ مصیبت میں پڑ جائے گا کہ اپنی بیوی کے علاوہ کوشش کرے گا، وہ زندگی میں کبھی بھی سکون نہیں لے سکتا ہے، کبھی بھی سکون کی زندگی اختیار نہیں کرے گا۔ اس کے گھر میں نہ برکت آئے گی، نہ تجارت میں اس کی برکت آئے گی، کیونکہ یہ عذاب الہی کو دعوت دینے والا کام ہے۔ اس لیے خود بھی اس سے بچیا کرے اور دوسروں کو بھی اس سے بچایا کیا کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری ایک بار اللہ تعالی نے کہا کہ سکون اللہ کے ذکر میں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سکون اللہ کے ذکر میں ہے، سکون گانے میں نہیں ہے۔ سفر میں جانے والوں کو دیکھو، کانوں میں ہیڈ فون لگا کر کے گانے سنتے ہوئے چلے جاتے ہیں، میوزک سنتے ہوئے جاتے ہیں۔ اگر ان سے پوچھا جائے کیوں، تو وہ کہتے ہیں کہ سفر میں بیزار آتا ہے، سکون کے لیے گانا سن رہے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ سکون اللہ کے ذکر میں، اللہ کا ذکر کیا کرو، قرآن کی تلاوت کو کیا کرو، حمد و ثنا پڑھتے رہا کرو، قرآن کی تلاوت کو کیا کرو، اس کے اندر اللہ کا ذکر آتا ہے، اسے پڑا کرو۔ کیونکہ اللہ کا ذکر، قرآن کی تلاوت اللہ کا سب سے بڑا ذکر ہے۔ قرآن کی تلاوت کیا کرو، اللہ کا ذکر کرو، توبہ کرو، استغفار پڑھو، حمد و ثنا اللہ کی کرتے رہو، کیونکہ سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ ہم اللہ کے ذکر کو چھوڑ کر کے دوسری جگہ جا کر کے سکون کو اگر تلاش کریں گے تو سکون کبھی بھی نہیں مل سکتا۔ تو لہذا تمام وہ افراد، چاہے مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو یا بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ سکون کی زندگی سونا چاہتا ہے، سکون اپنی زندگی میں لینا چاہتا ہے، یہ تمام کاموں کو تلاش کرے، سکون گھر میں تلاش کرے، سکون رات میں تلاش کرے، سکون اللہ کے ذکر میں تلاش کرے۔ اللہ کے ذکر کے ساتھ رات جس کی سونے شروع ہو جاتی ہے اور جس کا صبح بھی اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے، اس کی زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سکون آئے گا۔ اسی لیے میرے عزیزو، بس انہی باتوں پر اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں، واقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم لسائر المسلمین اجمعین۔ بارک اللہ لنا ولکم ونفعنا وإیاکم بذکر الآیات الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک برؤوف رؤوف حلیم۔
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد من صلى وصام، وسلم على محمد وعلى ال محمد بعدد من قضى وقام، وصلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضوان الله تعالى علينا اجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، انك سميع مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم امين. واخذل من قدر دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم امين. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى اعلى واولى وعد وجل وعم وتم اكبر.